billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peri bachcho, hamare sabak ka naam hai darakat ki pukar. Class chaharum ke liye, chauthi jamaat ke liye. Sawal number 1 chu, gaduk sawal chu. Darakat ne Hamid se kya kaha? Kul kya hoon Hamidas? Jawab. Darakat ne Hamid se kaha ki logon ko bataiye درخت بے دردی سے نکاٹیں اور جنگلوں کی حفاظت کریں کل چھونا حامدس لوکن ونسط کہ کل مسٹو بے دردی سان کی جنگلن ہنز کریو سا حفاظت سوال نمبر زچ حامد نے کس طرح درخت کی مدد کی حامدن کس کنن کور کلیس مدد جواب چھوس حامد نے دوست بن کر درخت کی مدد کی سبنیا امس حامد بنیا کلک دوست کرن درخت اس مدد سوال نمبر 3 درختوں کی حفاظت کیوں ضروری ہے کلن ہنس حفاظت کی کیا چھ ضروری جواب درختوں کی حفاظت سے اچھی خاصی بارش ہوتی ہے ہوا صاف رہتی ہے اور درخت ماحول کو آلودگی سے بچاتے ہیں یم ہس دبا کلن کلو سیت ہس اصل بارش روزا کلن ہس کری حفاظت ام سیت روزا اصل بارش سون ہوا چھ صاف روزا اور درخت ماحول کو آلودگی سے بچاتے ہیں امے کل چھ سونس ماحول اس آلودگی نش بچاوا سوال نمبر 4 حامد درخت کے ساتھ کیا لپٹا حامد حامدن کیاز کور کلس نال مت جواب حامد درخت کے ساتھ اس لیے لپٹ گیا کیونکہ ایک آدمی کلہاڑی لے کر درخت کو کاٹنے کی کوشش کر رہا تھا جس کی وجہ سے درخت بہت ڈر گیا حامدن کور کلس ام وجہ نال مت کہ اکھ انسان اس پکا ات کلس چٹنے خاطر چٹنچ کوشش کرا تو ام سی اس کل ڈرام ڈر ڈر اس گمت کہ مے مان چٹی توائی کور حامدن کلس نالمت ٹاٹو بچو تو رٹو بے اخ تعلیم سوال نمبر 1 درخت نے حامد سے کیا کہا جواب درخت نے حامد سے کہا کہ لوگوں کو بتائیے درخت بے دردی سے نہ کاٹیں اور جنگلوں کی حفاظت کریں سوال نمبر 2 حامد نے کس طرح درخت کی مدد کی جواب حامد نے دوست بن کر درخت کی مدد کی سوال نمبر 3 درختوں کی حفاظت کیوں ضروری ہے جواب درختوں کی حفاظت سے اچھی خاصی بارش ہوتی ہے ہوا صاف رہتی ہے اور درخت ماحول کو آلودگی سے بچاتے ہیں سوال نمبر 4 حامد درخت کے ساتھ کیوں لپٹا جواب حامد درخت کے ساتھ اس لیے لپٹ گیا کیونکہ ایک آدمی کلہاڑی لے کر درخت کو کاٹنے کی کوشش کر رہا تھا جس کی وجہ سے درخت بہت ڈر گیا ڈاکٹر بچوں یم تل جلدی پہنی کاپی پہ صاف صاف لکھ جاؤ خدا حافظ